अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज सबसे बड़ी अहम डेवलपमेंट अडयाला जेल में हुई है। लेटेस्ट डेवलपमेंट के मुताबिक वहाँ पे एक बहुत बड़ा फड्डा हुआ है और उसका निशाना जज साहब भी बने हैं और जज साहब के अलावा इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी भी थे। फिर वहाँ पे फ़ाइल किसने मारी, किसको ये फ़ाइल लगी है, बड़ा ही ख़तरनाक और अफसोसनाक सूरत हाल है जिस पर मैं आज की वीडियो में बात करूँगा। ये मामला कल ख़राब हुआ जब इमरान खान के वकला पेश नहीं हुए। उनके वकील के दांत की सर्जरी हुई जिसकी बुनियाद पर साइफर के जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने समाअत आज के रोज़ तक मुलतवी कर दी थी। कोर्ट रिपोर्टर ये बता रहे हैं कि यूँ लगता है कि जैसे तोशाखाना केस में इमरान खान को सज़ा सुनाई गई थी हुमायूं दिलावर की जानिब से, बिल्कुल उसी तरह का ट्रायल और उसी तरह की जल्दी में जज अबुल हसनात जुल्करनैन भी हैं। और लगता यह है कि 8 फरवरी से पहले पहले इमरान खान को सज़ा सुनाया जाना मकसूद है। अब हुआ क्या है नाज़रीन इकराम, जब भी बंदे का कोई वकील नहीं होता किसी का, तो हुकूमत अपना एक वकील मुकर्रर कर देती है। स्टेट डिफेंस का लफ्ज़ उसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के वकला आज अभी तक नहीं पहुंचे थे, लेट हो सकते हैं या तहरीक इंसाफ शायद डिलेइंग टैक्टिक इस्तेमाल कर रही हो। लेकिन एक सवाल यह है कि अगर कल नहीं आए थे वकला या आज नहीं आए तो कौन सी कयामत आ गई है। पाकिस्तान के अंदर दहाइयों केसेस चलते रहते हैं, लेकिन आखिर क्या वजह है कि इमरान खान के केसेस को आप डे टू डे बुनियाद पर चला के फौरी तौर पर निपटाना चाहते हैं। आज हुआ क्या है, आज यूं समझिए कि अगर इमरान खान के वकला पेश नहीं हुए तो अदालत ने हुकूमत के वकला इमरान खान के खिलाफ मुकर्रर कर दिए हैं, यानी स्टेट डिफेंस कौंसल मुकर्रर कर दी है। मलिक अब्दुर्रहमान को इमरान खान की जानिब से, जबकि हज़रत यूनुस को शाह महमूद कुरैशी की जानिब से एक डिफेंस कौंसल मुकर्रर किया गया है और ये कौंसल मुल्ज़िमान की नुमाइंदगी करते हुए गवाहान के ऊपर जिरा करेगी। आप दूसरे लफ्ज़ों में यूँ कहिए कि एक तो हुकूमत का केस है, फिर हुकूमत के ही मुकर्रर करदा वकला हुकूमत पर ही जिरा करेंगे। अब वो क्या जिरा करेंगे, यानी हुकूमत स्टेट का केस इमरान खान के खिलाफ है, फिर स्टेट के वकला इमरान खान के बिहाफ पर करेंगे, तो इससे तो मामला गड़बड़ होगा। अब जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने जब ये सब कुछ किया, फिर दूसरी जानिब एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद को कल ही ईमेल की थी जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने, यानी ये वाली मेल पहले ही कर दी थी कि इनके वकला मुकर्रर कर दें। सवाल ये पैदा होता है कि कल जज साहब को कैसे पता था कि इमरान खान के वकला आज पेश नहीं होंगे, तो कल भी पेश नहीं होंगे, तो मैंने क्या करना है। यानी आप इंतज़ार कर लेते, आप मौका देते, लेकिन इन्होंने कल जो है वो साकिब बशीर के मुताबिक कल एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद को ईमेल की और इन्होंने कल ही उनको नाम बता दिए। आप ज़रा फुर्तियाँ और तेज़ी देखिए कि इन्होंने उनको कल ही नाम बता दिए कि अगर इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के वकला नहीं होते तो ये 2 लोग स्टेट काउंसलर की तरफ से होंगे और उनके मुताबिक कल ही स्टेट काउंसलर शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान के मुकर्रर कर दिए गए थे। और ये अपनी नौयत का मुनफरिद वाक़या है। इस हवाले से इम्पोर्टेंट बात इसलिए भी है कि इस केस के अंदर सजाए मौत की दफ़ात लगी हुई हैं और आज भी अंसार अब्बासी ने जो मजमून लिखा है उसमें रिजवान अब्बासी जो प्रोसिक्यूटर हैं उन्होंने ये बात खुल के कही है कि हमारे पास सेक्रेटरी का और फलां फलां के बयानात हैं, उसकी बुनियाद पर हम इमरान खान को सजाए मौत या 14 साल की सज़ा दिलवाने की कोशिश करेंगे। अब एक बार ये किए जाने का मतलब यह है कि बाकी चीज़ें तो बाद में होंगी। अब इस हवाले से कहा यह जा रहा है, साकिब बशीर जो कोर्ट रिपोर्टर हैं वहाँ से बता रहे हैं कि हैरान कुन बात है, अदालत भी तेज़ी से लग रही है। जुमेरात के रोज़ जो गैर हाजिरी वकला की लगाई गई उसका मैं ऐनी शाहिद हूँ। इमरान खान के वकला 12 बजे हाई कोर्ट से फ्री होकर जेल अदालत पहुंच गए थे। आगे से पता चला कि जज केस मुलतवी करके जा चुके हैं। फिर वही वकला 12 से 2 बजे तक जेल अदालत में रहे। तो देखा जाए तो मेरिट पर 3:30 बजे तक अदालत का वक्त होता है। अगर अदालत ने इतना बड़ा आर्डर करना हो तो फिर अपने टाइम को भी मद्देनजर रखना चाहिए। यानी साकिब बशीर के मुताबिक जिसको कल कहा जा रहा है कि इमरान खान के वकला नहीं आए थे, इसका मतलब है कि इसमें तहरीक इंसाफ की कोई गलती नहीं है और उनके मुताबिक वो 12 बजे हाई कोर्ट से फ्री होकर सीधे जज अबुल हसनात जुल्करनैन की अदालत में पहुंच गए थे, लेकिन जज साहब खुद फरार हो चुके थे और जा चुके थे 12 बजे ही।
حالانکہ 3:30 بجے تک عدالت کا وقت ہوتا ہے اور انہوں نے کل ہی ای میل کر دی اور حکومت نے ان کو کل ہی بتا دیا. جب یہ سارا کچھ ہوا تو اس کے بعد اب رائٹ ناؤ جو خبر آئی ہے، عامر سعید عباسی نے وہاں پہ یہ بتایا کہ راولپنڈی کی اڈیالہ جیل میں سائفر کیس میں ہنگامہ آرائی ہوئی ہے، اور اس ہنگامہ آرائی کے حوالے سے انہوں نے یہ بتایا کہ شاہ محمود قریشی نے سرکاری وکیل سے فائل چھینی اور فائل چھین کر دیوار پر دے ماری، اور اس دوران فائل جج کو لگتے لگتے بچی، جس کا مطلب یہ ہے کہ جج ابو الاسناد ذوالقرنین بال بچے ہیں. ورنہ وہ جو پچھلے دنوں ہم نے دیکھا کہ کسی جج نے امریکہ کے اندر سزا سنائی اور سزا سنانے کے بعد وہ جج اس خاتون جج کے اوپر جو ہے وہ لپک پڑا. بہرحال ایسا ہونا نہیں چاہیے، چیزیں ایز پر لا چلنی چاہیے، چیزیں ایسی ہونی چاہیے کہ فیئر ٹرائل ہو اور لوگوں کو پتہ چلے کہ انصاف کے تمام تر تقاضے پورے ہو رہے ہیں. اب یہ فائل چھین کے شاہ محمود قریشی نے دیوار پر ماری اور جج صاحب تو بچ گئے. تو اس دوران یہ بتایا گیا کہ عمران خان کی بھی جج ابو الاسناد ذوالقرنین سے تلخ کلامی ہوئی ہے، اور عمران خان بھی اس سارے معاملے کے اندر کودے ہیں، اور جج اس دوران وارننگز دیتے دکھائی دے رہے تھے. عمران خان سے جب بدمزگی ہوئی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کیوں یہ سب کر رہے ہیں. سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر یہ جو آپ نے ملک عبد الرحمان اور حضرت یونس کو مقرر کیا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ جج صاحب بڑی جلدی کے اندر یہ پورے کا پورا اہتمام کر رہے ہیں کہ عمران خان ہوں نہ ہوں، ان کے وکلاء ہوں نہ ہوں، ہم فوری طور پہ عمران خان کو سزا سنا دیں. دیکھیں جب ایک بار سزا سنا دی جاتی ہے تو ظاہر ہے اس کے اکارڈنگلی چیزیں آگے چلتی ہیں. جج عامر فاروق نواز شریف کا کیس ہو تو میرٹس پر نہیں جاتے، وہ 1 منٹ سے پہلے سارے فیصلے کرتے ہیں. لیکن یہاں پہ اگر سزا معطل ہونی ہو تو وہ کہتے ہیں نہیں، اور پہلے نوٹس جاری کر دیتے ہیں، اور وہ ایون میرٹس کو ڈسکس کرتے ہیں، جس طرح سائفر والی ضمانت کے اندر انہوں نے ڈسکس کیا، جو کہ کیس میں نہیں ڈسکس کرتے. تو ایون جسٹس طارق مسعود جو سپریم کورٹ کے جج ہیں، انہوں نے جسٹس عامر فاروق کے اس معاملے پر آبزرویشن دی تھی کہ ماشاءاللہ ہائی کورٹ نے جو فیصلہ دیا اس کے بعد تو پھانسی کا پھندا دینا باقی رہ گیا ہے. تو ہائی کورٹ نے تو یہ سارا کام کر دیا تھا. تو یہ بہت اس وقت خطرناک قسم کی صورتحال وہاں پر ڈیولپ ہوئی ہے. اب یہ بدمزگی کیوں ہوئی ہے، یا قریشی صاحب نے فائل اٹھا کے کیوں ماری ہے، یا عمران خان غصے میں کیوں دکھائی دے رہے ہیں؟ اس لیے کہ ان کو پتہ ہے کہ یہ جس طریقے سے بالکل ایک متنازع قسم کے سسٹم کے ساتھ چیزیں چلائی جا رہی ہیں، ایسے چیزیں چلنی نہیں چاہیے، اور میرٹ پر ایسے بنتا نہیں ہے. دیکھیں اس ملک کے اندر سویلین وزرائے اعظم کو آپ پھانسی کے پھندے پہناتے ہیں، ان کو سزائے موت سناتے ہیں، ان کو ہتھ کڑیاں لگائی جاتی ہیں، ان کو گریبان سے پکڑا جاتا ہے، ان کی تضحیک کی جاتی ہے. آخر کیوں؟ اس لیے کہ وہ عوام کے نمائندے ہیں. اور یہاں پہ عدالتوں نے جنرل پرویز مشرف کو غداری کی سزا سنائی اور 3 دن تک لٹکانے کا کہا، لیکن اس کے باوجود کیا ہوا؟ اس سزا پر عمل درآمد نہیں ہو سکا. کیوں؟ جنرل مشرف کو پاکستان کی سپریم کورٹ نے آئین توڑنے کے معاملے کے اندر سنگین غداری کی بنیاد پر اس سزا کو برقرار رکھا، لیکن ہمارے فیصلہ سازوں نے اس کو قومی پرچم میں لپیٹ کے دفنایا. اور یہاں پہ آپ نے بھٹو کو لٹکا دیا، اب آپ عمران خان کو لٹکانے کے چکر میں پڑے ہیں. میرے خیال سے یہ پاکستان کی قوم کی تذلیل ہے، یہ پاکستانی عوام کی تذلیل ہے. جس طرح کل عدالتیں کہہ رہی تھی کہ یہ عدالتوں یا الیکشن کمیشن کا معاملہ نہیں ہے کہ کون الیکشن لڑ سکتا ہے کون نہیں لڑ سکتا. پھر میں ایک اور بات کہنا چاہتا ہوں، وہ کہتے ہیں کہ سفیر نے کہا ہے کہ کوئی سازش نہیں ہوئی. ٹھیک ہے، اگر سازش نہیں ہوئی، کوئی غلطی نہیں ہوئی، تو آپ نے امریکہ جیسے طاقتور ملک کو ڈیمارش کیوں کیا؟ نمبر 1. نمبر 2، اگر میرے کسی وزیر اعظم کو یہ لگے کہ اس کے خلاف کوئی سازش ہو رہی ہے، اس کے خلاف کوئی گڑبڑ ہو رہی ہے، تو بھائی وہ اپنی قوم کو نہیں بتائے گا تو کس کو بتائے گا؟ کیا انڈیا کال کرے گا، انڈین عوام کو بتائے گا، یا اپنی عوام کو اعتماد میں لے گا جو اس کا حلقہ ہے، جہاں سے اس کو منتخب کیا گیا ہے، جن لوگوں نے اس کی اکاؤنٹیبلٹی کرنی ہے؟ تو عمران خان نے جرم کیا کیا ہے؟ دیکھیں اگر عمران خان نے کچھ غلط کیا تو پاکستان کے عوام باشعور ہیں، وہ مسترد کر دیں گے، پاکستان کے لوگ فیصلہ کر لیں گے کہ ہم نے یہ نہیں کرنا. لیکن یہ تماشا لگایا جانا میرے خیال سے بہت غلط ہے. اور وجہ کیا ہے؟ وجہ بڑی سادی سی ہے. اعزاز سید کامران خان کے شو میں بیٹھ کے کہہ رہے تھے، جیو پہ بیٹھ کے، حالانکہ وہ ناقد ہیں یہ سب عمران خان کے، وہ کہہ رہے ہیں کہ 10 لوگوں سے پوچھتے ہیں ووٹ کس کو کریں گے، وہ نہ امیدوار کا نام لیتے ہیں نہ انتخابی نشان کا حوالہ دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ صرف عمران خان کو ووٹ کریں گے. ہم کیا کریں
گراؤنڈ پہ اگر کوئی سیاسی جماعت دکھائی دے رہی ہے تو وہ صرف عمران خان کی ہے. اور یہی بات سہیل وڑیچ اور کامران خان کے شو میں کہہ چکے ہیں کہ دیکھیں صورتحال یہ ہے کہ ہم تباہی کی جانب بڑھ رہے ہیں, یہ مسئلے کا حل نہیں ہے. رات کو انہوں نے NA80 کے اندر گجرانوالہ سے پاکستان تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار کو گرفتار کر لیا. اب مجھے یہ بتائیں کیا اس طرح سے الیکشن ہوتے ہیں؟ اب ایک جانب جج ابوالحسنات ذوالقرنین بڑی جلدی میں ہے, جبکہ دوسری جانب جج محمد بشیر نے مارچ کے اندر ریٹائرمنٹ کا کہہ کے چھٹیاں انہوں نے لینا چاہیں. وہ کیس یہ سننا نہیں چاہتے, وہ ابھی بھی آ رہے ہیں, ان کی طبیعت ناساز ہے, لیکن آج وزارت قانون و انصاف نے ان کی اس اپلیکیشن کو مسترد کر دیا اور کہا کہ آپ کی چھٹی نہیں دی جا سکتی. آپ کو چھٹی دیں گے تو القادر اور توشہ خانہ کے اندر عمران خان کو سزا کیسے دیں گے؟ چونکہ کہا جاتا ہے کہ جج محمد بشیر کا تعارف یہ ہے کہ وہ سزائیں سناتے ہیں. تو اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ یہ نظام کس قدر ننگا اور بے غیرت ہو چکا ہے. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.